السلام علیکم کے جی کلاس ایس پی ٹی ایم اردو نظم کٹ کٹ کرتی آئی مرغی یہ سنگ ایوری ون ٹوڈے از 6 جنوری 2021 یس ویلکم ان 21 کٹ کٹ کرتی آئی مرغی منہ میں دانہ لائی مرغی نے اپنے پر پھیلائے بچے ان کے نیچے آئے بچوں کو چھاتی سے لگایا ان کو اپنے پروں میں چھپایا دانا دگنا جو کچھ پایا خود نے کھایا ان کو کھلایا کٹ کٹ کرتی آئی مرغی منہ میں دانا لائی مرغی مرغی نے اپنے پر پھیلائے بچے ان کے نیچے آئے بچوں کو چھاتی سے لگایا ان کو اپنے پروں میں چھپایا دانا دگنا جو کچھ پایا دانا دگنا جو کچھ پایا خود نے کھایا ان کو کھلایا کٹ کٹ کرتی آئی مرغی منہ میں دانا لائی مرغی اللہ حافظ آئی ہوپ یو واچ دس ویڈیو ایٹ لیسٹ 5 to 6 ٹائم بائے بائے ٹیک کیئر فی امان اللہ